الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ناظرین, جتنا مہربان ہم پر ہمارا رب ہے اور رب کے بعد ہمارے رسول ہم پر مہربان ہیں, ہماری ضرورتوں, مشغولیتوں, پریشانیوں, دقتوں کو سمجھتے ہیں, اتنا کوئی نہیں سمجھتا. اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ انسانوں کے ساتھ بہت ساری پریشانیاں لگی ہوئی ہیں, کھانا کمانا, بچے پالنا, کاروبار کرنا, اور اس میں انسان پاگل ہو کر رہ جاتا ہے. ایسے میں اگر اس کو کوئی ایسا طریقہ نہ بتلایا جائے جو آخرت میں اس کو کامیاب کر دے تو انسان تو بیچارہ ناکام ہو جائے گا. تو ہمارے رب نے اپنے رسول کے ذریعے ہمیں دو کلمے سکھائے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو کلموں کے سلسلے میں تین باتیں بیان فرمائیں. فرمائے, کلمتانی حبیبتانی للرحمن, ثقیلتانی فی المیزان, خفیفتانی علی اللسان. یا یوں کہیے کہ خفیفتانی علی اللسان, ثقیلتانی فی المیزان, حبیبتانی للرحمن. کہنے میں بڑے آسان, خفیف, ہلکے, لیکن میزان میں, وزن میں بہت بھاری. اور حبیبتانی للرحمن, اللہ رب العزت کو بہت زیادہ پسند آنے والے, محبوب. اللہ جن کو پسند کرتا ہے وزن میں بہت بھاری ہیں, کہنے میں بہت ہلکے اور آسان ہیں, تو اب کیا آپ یہ نہیں چاہیں گے کہ وہ دو کلمے آپ کو پتا چل جائیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہ کی حمد و ثنا, یہ ہے ذکر جس کی فضیلتوں سے قرآن بھرا ہوا ہے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. کسی آدمی کو کوئی ذکر یاد نہ ہو, کوئی دعا یاد نہ ہو, دعائیں بہت ساری بہت لمبی لمبی ہیں, تو وہ اتنا یاد کر لے, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم, اور انہی کو دہراتا رہے زبان پر, زبان سے یہی ادا کرتا رہے صبح سے شام تک. کہنے میں آسان ہے, دیر بھی نہیں لگتی, معمولی سے معمولی پڑھا لکھا انسان بھی ان کو دہرا سکتا ہے. لیکن قیامت کے دن جب ہمارے اعمال وزن کیے جائیں گے, میزان پہ رکھے جائیں گے, ترازو پہ تولے جائیں گے, تو آپ جانتے ہیں یہ دو کلمے نہایت بھاری ہو جائیں گے, اتنے بھاری کہ نیکی کا پلہ ہمارا جھک جائے گا اور بدیوں کا پلہ اٹھ جائے گا. کتنی ہی برائیاں کی ہو انسان نے, لیکن اگر وہ ان دو کلموں پر اپنی توجہ رکھتا رہا اور مسلسل ان کو کہتا رہا تو وہاں پر اس کی نیکیوں کا پلہ جھک جائے گا اور بدیوں کا اٹھ جائے گا. پھر جن دو کلموں کو اللہ رب العزت بہت پسند کرتا ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی, اس کا کہنے والا جب اس کے دربار میں آئے گا تو اس کو بھی پسند کرے گا, تو وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو بندہ کامیاب ہو جائے گا. عادت میں شامل کر لیجئے, زبان پر جاری کر لیجئے, علماء سے سیکھ لیجئے, اماموں سے سیکھ کر ان کے سامنے دوہرا کر صحیح صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کرنے کی عادت ڈال لیجئے اور ہر وقت پڑھتے رہیے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. قیامت کے دن یہ دو کلمے آپ کا بیڑا پار لگا دیں گے. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.